شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا سناؤں ہم نفس آ تجھ کو افسانہ محمد کا سناؤں ہم نفس آ تجھ کو افسانہ محمد کا کہ میں ہوں روز اول سے ہی دیوانہ محمد کا سناؤں ہم نفس آ تجھ کو افسانہ محمد کا کہ میں ہوں روز اول سے ہی دیوانہ محمد کا زمین مسند مگر پرواہ نہ تھی کس راو کیسر کی تعال اللہ یہ تھا فقر شاہانہ محمد کا کیوں کیوں میں دہائی دیا کرتا ہوں لوگوں کے نعرہ رسالت میں محمد الرسول اللہ کہا کرو اس لیے کہ دل میں میری آنکھوں میں سما جائے محمد ہر سمت نظر آئے تجلائے محمد ارمان نکل جائے میرے حجرے دل سے یہ گھر ہے محمد کا یہاں آئے محمد محبت سے کہہ دو نا سبحان اللہ دل میں میری آنکھوں میں سما جائے محمد ہر سمت نظر آئے تجلائے محمد ارمان نکل جائے میرے حجرے دل سے یہ گھر ہے محمد کا یہاں آئے محمد آنکھوں میں بسا لوں اسے پتلی پہ سجا لوں ہے خاک شفا خاک کفے پائے محمد گر پوچھا نکیرین نے امت ہو کس کی اٹھ بیٹھوں گا پڑھتا ہوا اسمائے محمد دل میں میری آنکھوں میں سما جائے محمد ہر سمت نظر آئے تجلائے محمد وہ چونکہ اس میں محمد کا ہے تو میں وہی سنا کے اجازت چاہوں گا نور شمس و قمر محمد نور مان نور مان کہتے ہیں دیوبندی نئی نئی باتیں کرتے ہیں توجہ ہے دیوبندی نئی نئی باتیں کرتے ہیں کہتے ہیں نور من نور اللہ نہ کہو سمجھ میں آ رہی ہے کہتے ہیں نور من نور اللہ نہ کہو میں کہتا ہوں نور کے من نور اللہ نہ کہ سبحان اللہ کہو کے تو بات بتاؤں نور کے من نور اللہ کیا مطلب اللہ میں سے اللہ میں سے اور مجھے کہتا ہے کہ میں نہیں بات کرتا ہوں میں نہیں کہتا اللہ کا قرآن اٹھا اللہ کا قرآن کہتا ہے قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد نہ وہ کسی میں سے نہ کوئی اس میں سے نہیں سمجھ آئی بات یہ کوئی نئی بات میں نے کی ہے یہ تو قرآن کہہ رہا ہے نئی بات تو نے کی ہے کہ اللہ میں سے کونی میری بات سمجھ آئی میری بات نہیں سمجھ آئی میں اب آپ کو کیا سناؤں مجھے کہہ تو دیا ہے کہ کچھ سنا لیکن آپ کی سننے کی کیفیت نہیں ہے نور من نور اللہ اللہ میں سے اور اللہ کا قرآن کیا کہتا ہے قل ہو اللہ ہو کل پڑھ تو صحیح نا یہ وہی کل ہے جس میں تیرا گزارا ہے قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد نہ وہ کسی میں سے نہ کوئی اس میں سے اللہ لم یلد مصطفیٰ یلد اللہ لم یولد مصطفیٰ یولد نہ اللہ میں سے کوئی نہ کوئی اللہ میں سے نہ اللہ کسی میں سے اور مصطفیٰ عبداللہ میں سے حسین مصطفیٰ میں سے میری بات نہیں سمجھ آ رہی آپ کو آ رہی ہے یہ دیوبندی نئی نئی بات کرتے ہیں کہتے ہیں آقا کو بشر کہو آقا کو میں نے کب کہا کہ تو کہ یہ تو قرآن کہہ رہا ہے قل انما انا بشر بولو نا یا تو قرآن کو نہ مان یا تو کہ قرآن نہیں ٹھیک ہے قرآن لا ریب نہیں ہے قرآن کہہ رہا ہے قل انما انا ہاں تجھے غلطی ہوئی سمجھنے میں زمزم پانی ہے تیرے گھر میں بھی پانی ہے
یہاں گلی میں بھی پانی ہے، زمزم بھی پانی ہے، لیکن ساری کائنات کا پانی اکٹھا ہو کر زمزم کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ پتھر، حجرِ اسود بھی پتھر ہے، سڑکوں پر بھی پتھر ہے، پہاڑوں پر بھی پتھر ہے، لیکن ساری کائنات کے پتھر اکٹھے ہو کر حجرِ اسود کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ آقا بشر ہیں، لیکن ساری کائنات، جن و ملک، زمین و زمان، مکین و مکان، شجر و حجر، جن و ملائکہ، حور و غلما، مرولیا، اتقیا، انبیاء، اسویا، نوجابا، انبیاء میرے آقا کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ آقا بشر ہے لیکن کوئی مقابلہ کر سکتا؟ کوئی مقابلہ کر سکتا؟ صفت نور ہے، صفت نور ہے، بڑی توجہ سے سننا، صفت نور ہے، نور ہے۔ میرے آقا نے کہا علی شیر ہے، علی شیر ہے۔ اب کوئی اٹھ کے کہے علی انسان نہیں شیر ہے تو وہ توہین کرے گا، تعریف یہ ہوگی کہ علی ہے بشر، جرت میں شیر ہے، علی ہے بشر، بہادری میں۔ میرے آقا نے کہا خالد بن ولید تلوار ہے، خالد بن ولید تلوار ہے۔ اب کوئی کہے خالد بن ولید بشر نہیں لوہے کی تلوار ہے تو وہ توہین کرتا ہے، ہے بشر، ہے صحابی رسول، ہے میرے آقا کا غلام، ہے میرے آقا کا پیارا، لیکن جرت میں تلوار ہے۔ میرے آقا ہے بشر، عبداللہ کے بیٹے ہیں، حسین کے نانا ہے، لیکن ساری کائنات سے اعلیٰ ہے۔ کوئی میرے آقا کا مقابلہ کر سکتا؟ کوئی میرے آقا کا مقابلہ کر سکتا؟